बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान सुल्तान महमूद। नाजरीन, मेरे देश के असासे, ये एक प्रोग्राम है, एक मिशन है, एक नज़रिया है जो हम हर हफ्ते आपके साथ लेके चल रहे होते हैं। इस प्रोग्राम के तहत हम कोशिश करते हैं कि माशरे के उन अफराद से, उन बेहतरीन अफराद से आपकी मुलाकात कराएं जिन्होंने माशरे के लिए कुछ अहम किया है। माशरे में रहने वाले बहुत सारे लोग हैं जो बहुत कुछ काम कर रहे हैं और जो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। बहुत सारा काम उनका उजागर हो जाता है, बहुत सारा काम उनका अहम तरीन काम जो है वो हमारे माशरे के अंदर, हमारे पाकिस्तान के अंदर बेहतरीन जगह पर उजागर हो जाता है। लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो माशरे की बेहतरी के लिए, इस माशरे की तरक्की के लिए बहुत अहम काम कर रहे होते हैं, लेकिन कहीं कहीं वो गुमनाम होते हैं। कहीं कहीं उनके काम, उनकी स्ट्रगल, उनकी जिद्दोजहद हमें उस तरह वाज़ेह अंदाज में नज़र नहीं आती। जो विनस न्यूज़ है, विनस चैनल ने हमेशा कोशिश की है कि मेरे देश के असासी प्रोग्राम के तहत हम ऐसे लोगों से न सिर्फ अपने नाजरीन को मिलवाएं बल्कि उनके काम को उजागर कराएं, क्योंकि हम ये समझते हैं कि ऐसे अफराद हमारे माशरे का असासा हैं, उनका काम हमारे माशरे का असासा है। और ऐसे अफराद को जब आप लोग सुनेंगे, जब आप लोग देखेंगे, तो यकीनन देखें और सुनने वाले इस बात को महसूस करेंगे कि हम भी इसी तरह पाकिस्तान की तरक्की, हम भी इसी तरह माशरे की तरक्की के लिए अपना हिस्सा डाल सकते हैं। नाज़रीन, हम जिस माशरे में रहते हैं, ये माशरा हमारा डाइवर्सिटी का माशरा है। इस माशरे में तनव्वो है। इस माशरे में हमें बहुत सारे लोग बहुत सारे रंगों में नज़र आते हैं। हमारे यहाँ जो डाइवर्सिटी है वो कहीं पर हमें यकीनन सकाफत के हवाले से नज़र आती है, कहीं पर हमें रिलीजन के हवाले से नज़र आती है, कहीं पर हमें ज़ाहिर है हम ज़बानों के हवाले से नज़र आती है, कहीं पर हमें कास्ट के हवाले से नज़र आती है और कहीं पर हमें सेक्ट के हवाले से नज़र आती है। ये हमारे माशरे में डाइवर्सिटी है और इस डाइवर्सिटी को कबूल करना, इस डाइवर्सिटी के साथ ज़िंदा रहना ही एक अच्छे माशरे की अलामत होती है। नाज़रीन, जब हम एक डाइवर्स माशरे में रहते हैं तो इस माशरे में रहने वाले कुछ लोग ऐसे हैं, कुछ अफराद ऐसे हैं, कुछ तबकात ऐसे होते हैं जिनको बहुत अच्छे तरीके से आगे बढ़ने के मौके मिलते हैं। लेकिन कुछ अफराद ऐसे होते हैं और कुछ तबकात ऐसे होते हैं जो शायद आगे बढ़ते हुए मुश्किल महसूस कर रहे होते हैं, क्योंकि शायद उस वजह से कि उनकी तादाद कम होती है, शायद इस वजह से कि उनको मौके कम मिल रहे होते हैं। तो नाज़रीन, आज हम मौजूद हैं मेरे देश के असासे प्रोग्राम लेकर माशरे के एक ऐसे तबके के पास, ऐसे अफराद के पास जो बहुत ज़्यादा जद्दोजहद करने वाले हैं और जिन्होंने ना सिर्फ अपनी डाइवर्सिटी को, यानी कि उनकी डाइवर्सिटी जो है वो जिन्स के हवाले से है, वो ट्रांसजेंडर है, उन्होंने ना सिर्फ अपनी इस डाइवर्सिटी को इस माशरे के अंदर कबूल कराने के लिए जद्दोजहद की है, बल्कि इसके साथ साथ उन्होंने इतनी स्ट्रगल की है, इतनी मेहनत की है और ऐसा काम किया है कि माशरे में रहने वाले दूसरे अफराद सोचते हैं कि यस, ये वो लोग हैं जो माशरे की तरक्की के लिए कुछ कर सकते हैं। क्योंकि अमूमी तौर पर एक नज़रिया, एक तारुफ, एक बात इस तरह के सामने आती है कि हाँ, माशरे के रहने वाले ये वो लोग जो ट्रांसजेंडर हैं, ये शायद इन अफराद का ताल्लुक माशरे की तरक्की से बहुत कम है, ये शायद आगे बढ़ नहीं सकते, शायद इनके अंदर जो कमी है, जो डेफिशिएंसी है, वो इनको आगे बढ़ने में मुश्किलात का शिकार करती है, मुश्किलात का शिकार यकीनन होते हैं। नाज़रीन, आज हम मौजूद हैं सारा इमरान के साथ और ये वो शख्सियत है जो हमारे माशरे के अंदर एक असासे के तौर पर है। इनका तारुफ भी करवाते हैं और इनकी बातें भी सुनवाते हैं। हम आपसे गुजारिश ये जरूर करेंगे नाज़रीन कि इनकी बातों को, इनकी गुफ्तगू को जब आप सुनेंगे तो आप सुनने के बाद अपने आरा का इजहार भी जरूर कीजिएगा, क्योंकि ये माशरे के वो तबकात हैं जिनको हमने सपोर्ट करनी है और इनकी सपोर्ट जब हम इनको करेंगे तो इस माशरे के अंदर तरक्की जो है वो बहुत ज्यादा आगे बढ़ेगी। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। एक तो आपका बहुत शुक्रिया जी, आपने वक्त दिया और आज हमारी जो विनस न्यूज़ की टीम है वो आपके पास मौजूद है। मैं आपका तारुफ कराऊं तो मेरा ख्याल है कि बहुत लंबा तारुफ हो जाएगा, यकीनन नाज़रीन को पसंद भी आएगा, लेकिन मैं चाहूँगा कि आप छोटा से करना। जी, मेरा नाम सारा इमरान है और मैं एक ट्रांसजेंडर एक्टिविस्ट हूँ। ट्रांसजेंडर्स की राइट्स प्रोटेक्शन एंड उसकी जो एम्पावरमेंट पे काम करती हूँ। और मैंने जब 2013 से काम करना शुरू किया था लोकल लेवल पर, नेशनल और इंटरनेशनल में काफ़ी काम कर चुकी हूँ। ओके, आपने क्योंकि जैसे फरमाया कि नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पर काम किया, तो ये काम आपने किया ट्रांसजेंडर की फलाह व तरक्की के लिए? हाँ जी, उनकी एम्पावरमेंट के लिए, जिसमें सोशो इकोनॉमिक दोनों एम्पावरमेंट पर्सपेक्टिव्स में। ओके, अब जब हम ये बात करते हैं कि जो सोसाइटी में जो डेवलपमेंट होती है, जो काम होते हैं, वो बहुत सारे लोग कर रहे होते हैं। कुछ काम होते हैं जो सब लोगों के लिए किए जाते हैं, कुछ काम होते हैं जो खास तबकात के लिए किए जाते हैं। तो आपके ख्याल में आप बतौर ट्रांसजेंडर सिर्फ ट्रांसजेंडर के लिए ही क्यों काम कर रहे हैं? बिकॉज के कम्युनिटी अपनी कम्युनिटी के लिए बेहतर काम कर सकते हैं, क्योंकि जो चीज़ें एक बाकी लोगों को नहीं पता वो मुझे पता है, क्योंकि मैं खुद इस कम्युनिटी से हूँ और क्योंकि जो खुद उस चीज़ से गुजरा वो ज़्यादा बेहतर उस दर्द को समझ सकता है और उसके लिए काम कर सकता है। बिकॉज बहुत सारी चीज़ें जब दूसरे लोग काम करते हैं तो ऐसे बहुत सारी एग्जाम्पल्स
سامنے آئی جس میں اسے برائے نام کام ہوتا ہے, صرف ڈونر کو دکھانے کے لیے ٹوکنزم, اور جبکہ میننگ فل انگیجمنٹ نہیں ہے, اصل کام نہیں ہے, کیونکہ ان کو درد یا کوئی ایمپتھی ہی نہیں ہے کمیونٹی کے ساتھ. جی ویری گڈ. ناظرین, ساروں نے بہت اہم بات کی ہے کہ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم کسی خاص طبقے کے لیے کوئی پالیسی بنانا چاہتے ہیں, کوئی بہتری کا لانا چاہتے ہیں, تو یقینی بات ہے کہ اس پالیسی سازی کے اندر, اس ڈیسیژن میکنگ کے اندر اگر وہی طبقات شامل ہوتے ہیں تو شاید ایک بہتر پالیسی اور ایک بہتر ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہے. خیال ہے کہ اگر ہم ٹرانسجنڈر کی بہتری کے لیے کام کر رہے ہیں, اسپیسیفکلی ٹرانسجنڈر کے لیے کام کریں, کیوں کر رہے ہیں؟ کیونکہ ہم خود ٹرانسجنڈر ہیں اور ان کے پین کو ہم زیادہ محسوس کر رہے ہیں. اچھا سارو, یہ بھی ضرور بتائیے گا کہ آپ کا جو کام ہے, آپ کا جو اسٹرگل ہے, وہ ظاہر ہے اس میں آپ کو بہت ساری مشکلات کا بھی سامنا کرنا پڑا ہوگا, تو ان مشکلات میں سب سے بڑی مشکل کیا تھی؟ دیکھیں, سب سے بڑی مشکل تو ایکسیپٹنس کی ہے نا. معاشرے میں ایکسیپٹنس ہی نہیں ہے, ایکسیپٹنس ہی نہیں ہے, جس میں مطلب ایجوکیشن انسٹیٹیوٹس میں چائلڈہڈ ٹراماز, وائلنس, بلنگ, ڈسکریمنیشن, ہراسمنٹ, میرے خیال میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو کہ کوئی بھی ٹرانسجنڈر اپنی زندگی میں فیس نہیں کرتا. تو یہ کہنا بڑا مشکل ہے کہ کوئی ایک چیز جو سب سے زیادہ مسئلہ ہے, مطلب بہت ساری چیزیں مسئلہ ہے. جی بالکل ٹھیک ہے, اور ہم ناظرین بھی اس بات سے متفق ہوں گے کہ جو اہم مسئلہ ہے وہ ایکسیپٹنس کا مسئلہ ہوتا ہے, وہ قبول کرنے کا مسئلہ ہوتا ہے کہ جب ہم کسی شخص کی کوئی ڈیفیشنسی ہے, ہم اس ڈیفیشنسی کو سامنے رکھتے ہوئے اس کو قبول کرتے ہیں, تو یقیناً پھر ہماری سوچ اس کے بارے میں جو ہے نا وہ پازیٹیو ہو جاتی ہے, اور اگر ہم اس کو قبول نہیں کرتے تو ہماری سوچ کے اندر جو ہے نیگیٹیوٹی جو ہے نا وہ پیدا ہونی شروع ہو جاتی ہے. تو سر یہ ضرور بتائیے گا ہمارے ناظرین کو کہ آپ کی اب تک کی جو اسٹرگل ہے وہ بطور سارو ہے, یا پھر آپ کسی انسٹیٹیوشن کو ساتھ مل کر اس ساری اسٹرگل کے اندر ٹرانسجنڈر کے لیے کام کر رہے ہو؟ دیکھیں, پہلے تو ایک آپ اپنے بینگ این ایکٹیوسٹ, ہماری ایک اپنی اسٹرگل ہوتی ہے, ٹھیک ہے, بجائے کوئی ریسورسز ہوں یا نہ ہوں, اپنی کمیونٹی کو سپورٹ کرنا یا ان کے ساتھ چلنا یا ان کو ہیلپ آؤٹ کرنا, تو ایک رسپانسبلٹی ہوتی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ لائک میرا جو انیشیٹو ہے دیٹ از پنک سینٹر. پنک سینٹر اسپیسیفکلی کام کرتا ہے ٹرانسجنڈر اکنامک امپاورمنٹ پہ, کہ ہم ان کو جو اکنامک اسپیسیز ہیں اس میں انکلوڈ کریں, باعزت روزگار کی طرف لے کر آئیں اور خود مختار بنائیں. جی یہ پنک سینٹر کا آئیڈیا بہت امپورٹنٹ آئیڈیا. اس سے پہلے کہ میں آپ کو ناظرین کے ساتھ مل کے ہم یہ جاننے کی کوشش کریں کہ یہ پنک سینٹر جو ہے نا یہ کیوں بنایا, اس کے مقاصد کیا ہے, تھوڑا سا ہمارے ناظرین کے لیے سارا ذرا ایکسپلین کیجیے گا کہ جب ہم ٹرانس کی بات کرتے ہیں تو ہماری سوسائٹی میں ٹرانس کو ڈیفائن کیسے کرتے ہیں؟ دیکھیں, جو ہے جسے ہم یہ کہتے ہیں کہ جو مرد اور عورت دونوں کو جو ہے ایک تھرڈ کیٹیگری میں ہو, کہ جسے ہم خواجہ سرا کا ورڈ بھی یوز کرتے ہیں, مطلب آپ کی جو جنسی شناخت ہے وہ نہیں ہے جو کہ آپ کو لوگ یا معاشرہ نے اسائن کیا, تو آپ کا جو ہے ایک مختلف آپ رول میں آپ کی جو جینڈر آئیڈینٹی ہے, ایکسپریشن ہے, اور وہ بہت ساری چیزوں سے مل کر بنتا ہے, جس میں آپ کے سائیکولوجیکل پرسیپشن بھی اپنے آئیڈینٹی کو لے کے, ہارمونل جو اسٹرکچر ہے یا باڈی کا جس طرح سے اسٹرکچر ہے, تو دیٹ از لائک اٹس ناٹ ایز سمپل ایز 2+2=4. ویری ویری گڈ جی, بہت اچھا ایکسپلین کیا جا رہا ہے. جو ہمارے سوسائٹی میں دو جینڈر کی بات ہمیشہ کی جاتی ہے کہ یہ میل جینڈر ہے, یہ فیمیل جینڈر ہے, لیکن جب ہم ٹرانس کی بات کرتے ہیں تو ظاہر ہے جب کوئی بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کے اندر میں بھی میل جینڈر کی جو ہے نا وہ خصوصیات موجود ہو, لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ نیچرلی اس کے اندر جب ڈیفیشنسیز پیدا ہوتی ہیں میل جینڈر کی, تو اس کے اندر پھر ایک قدرتی طور پر فیمیل جینڈر کی جو ایٹیٹیوڈ ہے وہ ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتا ہے. تو آپ نے بالکل صحیح فرمایا کہ ظاہر ہے وہ بہت جینڈر کی اس میں پرسپیکٹو آتا ہے. اچھا ایک چیز اور سارو جس کو ہم چاہیں گے کہ ہمارے ناظرین تک آپ ضرور پہنچائیں, کہ جب ہم کسی ایک جینڈر کی بات کرتے ہیں تو اس جینڈر سے ریلیٹڈ جو ہے نا وہ ان کے ایٹیٹیوڈس ہیں. یعنی میل جینڈر کی بات کریں تو ہمارے سامنے ہے کہ میل جو ہے نا وہ ایک ایٹیٹیوڈ کے تحت زندگی گزار رہے ہوتے ہیں, اور جب ہم فیمیل جینڈر کی بات کریں تو فیمیل جینڈر بھی ظاہر ہے ان کے اپنے ایک ایٹیٹیوڈ ہے, کلچرلی بنتے ہیں, سوسائٹی ان کو بناتی ہے, وہ اس کے تحت اپنے جو ہے نا وہ ایٹیٹیوڈ کو ڈیولپ کر کے گزار رہے ہوتے ہیں. لیکن جیسے ٹرانس کی بات کرتے ہیں تو ٹرانس کو یوزلی جو ایکسیپٹنس کے ایشوز پیدا ہوتے ہیں وہ اس وجہ سے ہوتے ہیں کہ ان کے ایٹیٹیوڈ یا ان کو جو وے آف لیونگ ہے وہ دونوں جینڈر سے تھوڑا مختلف ہوتا ہے. تو کیا اس میں جینڈر کا ایشو ہوتا ہے جس کی وجہ سے وہ اس طرح کے ایکشنز یا اس طرح کی ایکٹیویٹی کر رہے ہوتے ہیں جس سے دوسرے کہتے ہیں کہ یہ تو نہ میل ہیں یا فیمیل ہے, یا پھر یہ شاید کوئی خود سے پیدا کردہ اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں؟
लेकिन जेंडर एक बिल्कुल अलग चीज़ है और आपका रोल्स एक अलग चीज़ है जिसमें आपकी लाइफ चॉइसेस, लाइफ डिसीजंस हैं. अब आप जो भी किसी भी सर्टन रोल्स को आप किसी एक जेंडर से वो नहीं कर सकते कि अगर खाना बनाना है तो औरत ने बनाना है, मर्द भी बना सकता है. अगर काम करना है तो औरत भी कोई काम कर सकती है. मैं ट्रांसजेंडर लाइक जेंडर का कोई ताल्लुक नहीं है. आपकी लाइफ चॉइसेस, आप जो लाइफ अडॉप्ट करते हो, आपके डिसीजंस जो हैं या आपके रोल्स हैं. रोल से, लेकिन मैं जस्ट इस तरफ लाना चाह रहा था एक डिस्कशन को कि जब रोल को डिफाइन तो सोसाइटी ने किया, कुछ डिफाइन नेचुरली भी है ना. मतलब नेचुरली रोल तो ज़ाहिर एक बहरहाल है कि जो हमारे यहाँ फीमेल जेंडर है वो जो है ना बायोलॉजिकली बहुत सारे वो काम कर सकते हैं जो मेल जेंडर नहीं कर सकता. अब जब ट्रांस की बात करते हैं तो ट्रांस के अंदर वो सारी चीजें उस तरह पैदा नहीं हो सकती. लेकिन सोसाइटी के हवाले से जब बात करते हैं तो सोसाइटी ने फीमेल जेंडर के लिए कहा कि उसने खाना भी बनाना है, उसने घर के निज़ाम को भी चलाना है. तो ये सारी बातें क्या फीमेल ट्रांस के हवाले से भी की जा सकती हैं? क्या उनके अंदर भी ये स्किल्स होती हैं? देखिए स्किल्स तो होती हैं और डेफिनेटली जो है वो अनयूटिलाइज्ड हैं. उनको कभी जो है ये समझा ही नहीं गया कि वो एक स्किलफुल रिसोर्सेज बन सकते हैं जो कि नेशनल इकोनॉमी में या डेवलपमेंट में कंट्रीब्यूट कर सकें. और हमारा बहुत सारा जो ह्यूमन रिसोर्स है, ट्रांसजेंडर ह्यूमन रिसोर्स, वो अनयूटिलाइज चला जाता है. और ले दे के उनके पास सिर्फ नाचने गाने, सेक्स वर्किंग या बैगिंग के अलावा कोई चॉइसेस नहीं रहती. एंड दैट इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट कि हम उनको इंक्लूड नहीं कर रहे मेन स्ट्रीम डेवलपमेंट में, स्पेसिस में, ऑर्गेनाइजेशंस में. लेकिन अभी चेंज थोड़ा बेहतर आ रहा है, लेकिन स्टिल इट्स अ लॉन्ग वे टू गो. और इस वक्त पाकिस्तान के हवाले से जरूर बताइएगा हमारे नाजरीन को कि कितनी एक तादाद है जो ट्रांस की है, और फिर स्पेसिफिकली मुल्तान के हवाले से. देखिए एग्जैक्ट फिगर अभी किसी के पास नहीं है, ठीक है, बिकॉज इसमें मसला ये है कि आप जो नादरा के पास जो डाटा है वो सिर्फ वो डाटा जिनके जो है एक्स आई डी कार्ड है. अब एक्स आई डी कार्ड जो मेरे ख्याल है कि सिर्फ 5% अप्रॉक्सीमेटली पॉपुलेशन का भी नहीं है, क्योंकि इसमें बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिससे वो एक्स कार्ड बनाने में मसला, जैसे ट्रैवलिंग रिस्ट्रिक्शंस बहुत ज़्यादा हैं और फैमिली प्रेशर्स हैं, सोशल इश्यूज हैं. तो एक सर्टेन कोई नंबरिंग जो है इट इज़ वेरी डिफिकल्ट. अब जब एक्स कार्ड की तरफ जाते हैं तो क्या नादरा जो है, अगर मैं जाऊं और मैं कहूं कि मैं अपना एक्स कार्ड बनवाना चाहता हूं तो क्या मुझे कोई मेडिकली कोई सर्टिफिकेट पेश करना पड़ेगा या नादरा बना देगा? सो इट्स वेरी कॉम्प्लिकेटेड. जो 2018 के कानून के मुताबिक तो सेल्फ परसीव जेंडर आइडेंटिटी के तहत अगर आप नादरा में जाके खुद को रजिस्टर करवाते हो एज अ ट्रांस, तो नादरा आप उसको एक्स कैटेगरी में डालता है. अभी ये केस अंडर जो है वो है कि शरिया कोर्ट में केस हुआ एंड देन उसमें मेडिकल बोर्ड को जो है वो बनने की वो सजेशन दिया कि आपको मेडिकल एग्जामिनेशन होना चाहिए विच इज़ अगेंस्ट ह्यूमन राइट्स. तो अगर मेडिकल एग्जामिनेशन है तो हर मर्द का भी होना चाहिए, क्योंकि हम मर्द वाला आई डी कार्ड क्यों बनाइए, कैसे साबित होगा कि वो मर्द है या नहीं है. ठीक है, तो अभी जो है हम लोग अपील में जाएंगे सुप्रीम कोर्ट में उस डिसीजन के अगेंस्ट. और बाकी ये है कि नादरा ने अभी तक तो बहुत कोऑपरेटिव रहा है और उन्होंने बहुत सपोर्ट भी किया है. एनिमल लाइक जो ट्रांस स्कूल है मुल्तान में, वो खुद भी वो मोबाइल सर्विसेज भी उन्होंने कई दफ़ा भेजी हैं कि आईडी कार्ड बनवाने के लिए. सो बट स्टिल देयर आर लॉट ऑफ जो मसाइल तो हैं. ये आपने अपनी एक ऑर्गेनाइजेशन की बात की थी, एक प्लेटफॉर्म की बात की थी. ज़ाहिर है वो प्लेटफॉर्म बहुत इंपॉर्टेंट है जिसके तहत ट्रांसजेंडर की जो स्ट्रगल है, उसकी राइट्स की जो स्ट्रगल है वो बहुत बेहतर अंदाज में आगे बढ़ सकती है. और एक जिक्र आपने ये भी फरमाया कि हम जो ट्रांस हैं उनकी एंटरप्रेन्योरशिप के ऊपर बहुत ज़्यादा काम करें, क्योंकि ज़ाहिर है जब हम सोसाइटी में ये तबका जो कि किसी हद तक पीछे तबका है, इस तबके को हम कहीं मेन स्ट्रीम में लाना चाहते हैं, आगे लाना चाहते हैं, तो डेफिनेटली उनकी जो सोशल एम्पावरमेंट तो है ही है, लेकिन इकोनॉमिक एम्पावरमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है. तो थोड़ा सा हमारे नाज़रीन को बताइएगा कि जब हम इनकी एंटरप्रेन्योरशिप की डेवलपमेंट की बात करते हैं या इकोनॉमिक एम्पावरमेंट की बात करते हैं तो क्या ऐसे शोबे हैं जिसके अंदर ट्रांस जब कोई स्किल हासिल करता है तो आपके ख्याल में वो माशरे का एक बाइज्जत और बेहतर फर्द बन सकता है? लेकिन कोई खास स्पेसिफिक स्किल नहीं है कि हम ये कहें सिर्फ इस स्किल में वो कर सकता है. मेरे ख्याल से वो इतने टैलेंटेड हैं कि वो अपनी मर्जी से कोई भी काम कर सकते हैं अगर उनको राइट प्लेटफॉर्म, राइट अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड की जाएं तो. और जब वो यूटिलाइज होंगे तो उनके वो इनफैक्ट वो कंट्रीब्यूट कर सकते हैं नेशनल इकोनॉमी में एज अ टैक्स पेयर्स भी. और जो है एंटरप्रेन्योरशिप एक बहुत बड़ा टूल है किसी भी मुल्क के माशरे की डेवलपमेंट के लिए. तो ट्रांसजेंडर्स में जो है स्किल्स तो मेरा ख्याल है बहुत है, लेकिन उनका मसला ये है कि उनके पास राइट गाइडेंस, प्लेटफॉर्म या उनकी सपोर्ट नहीं है कि वो अपने स्किल्स को बिजनेस में कैसे. लेकिन जो आपकी ऑर्गेनाइजेशन है वो, क्योंकि आपने जैसे फरमाया कि वो एंटरप्रेन्योरशिप के ऊपर, डेवलपमेंट के ऊपर काम कर रहे हैं, तो आप कौन कौन सी स्किल्स हैं जो उनको इम्पार्ट कर रहे हैं या उसकी ट्रेनिंग्स आप दे रहे हो?
دیکھیں ہم ان کو جو ہے ہم ان کو یہ سکھا رہے ہیں کہ آپ نے اپنے اسکل کو بزنس میں کیسے کنورٹ کرنا، اس میں ڈیجیٹل مارکیٹنگ ہے، مینجمنٹ ہے، آپ نے اپنا ریسورس موبلائزیشن کرنی، بیسک فائنینشیل مینجمنٹ کیسے کرنی ہے، ایڈورٹیزمنٹ ہے، کولابریشن ہے، لیڈرشپ اسکلز ہیں. تو آپ کے پاس ایسا کوئی ڈیٹا ہے جس میں ہم دیکھ سکیں کہ آپ نے میپنگ کی اور یہ پتہ لگا کہ آپ کے پاس 100 ٹرانسجینڈر آئے یا 50 ٹرانسجینڈر آئے اور ان کے پاس یہ والی سکلز زیادہ تھی جس کو آپ نے ان کو بزنس ڈیولپمنٹ پلانز بنانے کی طرف ترغیب دے رہے ہیں؟ تو کچھ اسپیسیفک سکلز کی طرف اشارہ کریں گے جو آج آپ سمجھتے ہیں کہ میپنگ بھی آپ نے کی ہوئی ہے اور وہ آپ کے سامنے بھی ہے؟ دیکھیں زیادہ تر تو جو فیشن ڈیزائننگ ہے، ٹیلرنگ ہے، بیوٹیشین کی چیزیں ہیں، یہ ہینڈ میڈ جو ہے ٹریڈیشنل آئٹمس ہیں، یہ وہ چیزیں جس میں زیادہ ان کا رجوع ہے. بیکاز جیسے خواتین کا رجوع ہوتا ہے زیادہ فیشن ڈیزائننگ یا بیوٹیشین کی طرف، تو سیم اسی طرح. جی ناظرین، آپ گفتگو سن رہے ہیں سارو عمران کے ساتھ، اور جو ہم گفتگو کر رہے ہیں وہ ٹرانسجینڈر کمیونٹی کی خاص طور پر ظاہر ہے ہم ان کی ڈیولپمنٹ اور ان کی امپاورمنٹ کی بات کر رہے ہیں. ہم نے جو گفتگو کی اس کے اندر ڈیفینیٹلی یہ انڈیویجول اسٹرگل تو ہے ہی ہے، لیکن ان کو کولیکٹیو اسٹرگل کے اندر بھی یہ کس طرح ڈھال رہی ہے، یہ بھی بہت اہم ڈسکشن جو ہے نا ہماری جاری رہے گی. ناظرین، ہم ایک چھوٹے سے بریک پہ جائیں گے. بریک کے بعد جیسے ہی ہم واپس آئیں گے تو ہم ضرور لاز پہ بھی بات کریں گے جو اس وقت پاکستان کے اندر ٹرانسجینڈر کمیونٹی کی فلاح و بہبود کے لیے بنایا گیا، اس پر بھی ہم ڈسکشن کریں گے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک بہت اہم بات ہم سورو سے ضرور بات کریں گے کہ ہمارے یہاں جو گورنمنٹ انسٹیٹیوشنز ہیں وہاں پر جو اگر اسکل حاصل ہو جاتی ہے اور وہ کہیں اگر وہ جاب کرنا چاہتے ہیں تو کیا انسٹیٹیوشنز ایسے ہیں جہاں پر ان کے لیے کوئی خاص طور پر جاب کوٹا بھی موجود ہے یا نہیں ہے. ناظرین، اس پر ہم بات کریں گے. ایک چھوٹے سے بریک پہ ہم جا رہے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے. اسٹے ود اس. یہ لو بیٹا بچوں، سرپرائز. تھینک یو دادا جان. در پہ کبھی مجھے بلاؤ جی، روح کو روشنی سے بردار. وائٹل سوپ اور ملکہ مسالہ عمرہ پیکج کے ونر ہیں ملتان سے عبد القادر صاحب. سرپرائز دادا جان، عمرہ مبارک ہو. ملکہ مسالہ یا وائٹل سوپ کے 5 خالی پیکٹس نام، پتہ اور فون نمبر کے ساتھ پی او باکس نمبر 809 ملتان پر بھیج کر عمرہ پیکج کی قراندازی میں شامل ہو جائیں. ہر مہینے کی 30 تاریخ کو 30 خوش نصیبوں کے نام ٹی وی اور اخبار پر اناؤنس کیے جائیں گے. وینس گروپ آف کمپنیز. کیا آپ اپنے مالی اہداف تک پہنچنا چاہتے ہیں تو فکر مند ہونے کی کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ وینس گروپ آف کمپنیز آپ کے لیے ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں آپ اپنے مالی اہداف تک بآسانی پہنچ سکتے ہیں. ہم دنیا بھر میں اپنی خدمات فراہم کر رہے ہیں. کموڈٹی مارکیٹ میں مہارت کے ساتھ ساتھ ہم اپنی پیشہ ورانہ پر عزم خدمات کے ساتھ بڑھتی ہوئی مارکیٹ میں زندہ رہنے میں آپ کی مدد کرتے ہیں. ہمارا اعتماد مارکیٹ کے خطرات کو کم کرنا ہے، جس کا نتیجہ آپ قابل ذکر منافع کماتے ہیں. وینس کسٹمر کیئر سپورٹ 24 گھنٹے مفت مشاورت فراہم کرتی ہے اور ہموار عمل کے لیے ہمارے پارٹنرز کی مدد کرتی ہے. تو آج ہی ہماری ویب سائٹ پر رجسٹر ہوں اور منافع کمانا شروع کریں. ناظرین، میرے دیس کے اثاثے پروگرام میں ہم بریکس کے بعد دوبارہ آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور ناظرین، ہم بات کر رہے ہیں یہاں پر ٹرانسجینڈر کمیونٹی کے ایک یہاں پر سرکردہ لیڈر ہیں، رہنما ہیں، اور انہوں نے یہاں نہ صرف یہاں پاکستان کے اندر، ملتان کے اندر، بلکہ انٹرنیشنلی بہت سارا ایسا کام کیا ہے جو ٹرانسجینڈر کمیونٹی کی جو ڈیولپمنٹ ہے، جو امپاورمنٹ کے حوالے سے ہمیں نظر آتا ہے. ظاہر ہے بہت سارا ہمیں جب کام کی بات کرتے ہیں تو بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو کہ الفاظوں کے اندر ہوتی ہیں، جو کتابوں کے اندر ہوتی ہیں، لیکن یہاں پر آ کے اور ان سے بات کر کے آپ نے بھی محسوس کیا ہوگا کہ چیزیں جو ہے نا وہ ہمیں کتابوں میں یا باتوں کے حد تک نہیں ہیں بلکہ ہمیں پریکٹیکلی نظر آتے ہیں. ہم بات چیت کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں. جی سر، یہ ضرور ذرا بتائے گا ہمارے ناظرین کو کہ آپ نے ماشاءاللہ ظاہر ہے یہاں نہ صرف پاکستان کے اندر بلکہ انٹرنیشنلی بھی بہت سارا کام کیا ہے ٹرانسجینڈر کمیونٹیز کی فلاح و بہبود کے لیے، ان کی ترقی اور امپاورمنٹ کے لیے. تو آپ کا جو انٹرنیشنل ایکسپوجر ہے، جو انٹرنیشنل ایکسپیرینس ہے، وہ کیسا رہا؟ کیا وہاں پر موجود لوگ ہمارے پاکستان کے اندر ٹرانسجینڈر کمیونٹی کے مسائل کو سمجھتے ہیں، یا پھر آپ نے جا کے بتایا ان کو، یا پھر وہ ان مسائل کو سمجھتے ہوئے کچھ زیادہ ایسے پین محسوس کرتے ہیں کہ وہ کچھ ڈیولپمنٹ کے حوالے سے ان کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں، جو انٹرنیشنل کمیونٹی ہے خاص طور پر؟ دیکھیں انٹرنیشنلی تو ایک چیز جو ان کی مجھے بہت اچھی لگتی ہے کہ وہ سب کو برابر ٹریٹ کرتے ہیں.
ٹھیک ہے, اور ڈیفینیٹلی وہ مسائل میں سپورٹ کرتے ہیں, حل کرنا چاہتے ہیں, جو مارجنائز کمیونٹیز ہیں ان کو اپلفٹ کرنا چاہتے ہیں, کیونکہ یہاں پہ بہت سارے مسائل ہیں, اور مسائل صرف اس کے ساتھ نہیں ہیں کہ جو سڑک پر ہے کوئی ٹرانسجینڈر, مسائل میرے ساتھ بھی ہیں. لائک میں ایک انسیڈنٹ ابھی ریسنٹلی ہوا ہے کہ ایک آرگنائزیشن ہے جو کہ ٹرانسجینڈر کمیونٹی بیسڈ آرگنائزیشن ہے ملتان میں, اینڈ اس میں ایک جاب آئی اینڈ میں نے اس پہ اپلائی کیا, اور جو ہے اس کے لیے مطلب لائک عید کی جہاں پہ چھٹیاں ہیں, صرف عید کی چھٹیوں میں 3 دن کے لیے انہوں نے لاٹ اوپن کیا اپلائی کرنے کی, جبکہ ایتھیکلی مورلی لیگل پوائنٹ آف ویو سے آپ کو 10 دن کا ٹائم ہوتا ہے, ٹھیک ہے, اپلائی کرنے کے لیے. لوگ میکسیمم کمیونٹی اپلائی کر سکتے, اسپیشلی جب ٹرانسجینڈر کمیونٹی کے لیے کوئی سیٹس ہیں. تو پھر اس میں انٹرویو کے لیے وہ آپ کو پہلے تو آپ کو کہتے ہیں کہ ہمیں آپ کی سی وی نہیں ملی. مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتا کہ آج تک تو پوری دنیا میں گوگل ایسا نہیں ہو, اٹس اے گوگل پلیٹ فارم جی میل کا, کہ وہ سی وی نہ ملے, ٹھیک ہے. اچھا چلو, پھر کہہ رہے ہیں آپ 1 گھنٹے کے اندر اندر آ کے انٹرویو دیں. میں نے کہا میں 1 گھنٹے میں نہیں آ سکتی, میں 4 بجے تک آؤں گی. نہیں, آپ نے 1 گھنٹے میں آنا ہے تو آئے, نہیں تو جو ہے ہم آپ کو جو ہے نہیں ہم. اور انہوں نے خود جو ہے مطلب اٹس جو ٹرانسجینڈر آرگنائزیشن ہے, ٹرانسجینڈرس کے لیے وہ چیزیں بنی ہیں, اور اس میں مرد حضرات بیٹھ گئے آ کے. اس سے بدتر انفارچونیٹ سچویشن کیا ہوگی, جبکہ آلریڈی اتنی شرنک اسپیسز ہیں ہماری اکنامکلی, اور اس کو بھی اگر بندے آ کر لیڈ کریں گے, بیٹھ جائیں گے ہماری اسپیسز پہ, تو یہ تو اکنامک وائلنس ہے. اور اس چیز پہ مطلب انٹرنیشنلی بھی اب آواز اٹھانا ضروری ہے کہ جو چیزیں, جو ریسورسز پاکستان میں ہمارے لیے آ رہے ہیں, وہاں پہ ہمارے لوگوں کو ہی بیٹھنا چاہیے, ہمارے لوگوں کو ہی سرو ہونا چاہیے. اور اس میں جو بھی یہ جو مرد حضرات بیٹھے ہیں اور اس میں ہمارے نام پر جو ہے وہ سیلریز اٹھا رہے ہیں, اٹ شوڈ بی اسٹاپ ناؤ. اور جو گلوبل مینڈیٹ ہے کہ جو کیونکہ مارجنائز کمیونٹی, ہم ان کو اسی لیے تو کام کر رہے ہیں کہ ہم ان کو باعزت روزگار کی طرف لے کر آئیں. جب ان کو دھتکارا جائے گا, ان کو ڈسکریمنیٹ کیا جائے گا, فیوریٹزم کیا جائے گا, جبکہ وہ باقی لوگ جو آلریڈی امپاورڈ ہیں, بیوی بچوں والے مرد حضرات ہیں, وہ ٹرانسجینڈر والے آرگنائزیشن میں آ کے بیٹھے. اب اس کی اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے. اچھا, یہ تو ظاہر ہے آپ نے ایک اپنا ایکسپیرینس شیئر کیا جو ایک چیلنج کی شکل میں بھی ہے, اور یقیناً جو ناظرین سننے والے ہیں وہ یقیناً اس بات کو محسوس کر رہے ہیں کہ ہماری سوسائٹی کے اندر جب ہم چیلنجز کی بات کریں اور ٹرانسجینڈر کے ساتھ جڑے ہوئے چیلنجز کی بات کرتے ہیں, تو اس میں معاشرے کا وہ طبقہ جس کے پاس پاور ہے, جس کے پاس ریسورسز ہیں, وہ یقیناً کہیں نہ کہیں جگہ پر انفلوئنس کرتا ہے. لیکن بہرحال یہ بات ایک اہم ہے کہ جب جس کے پاس پاور ہے, جس کے پاس ریسورسز ہیں, اگر وہ میل ہے یا فیمیل ہے اور وہ کام کرنا چاہتا ہے ٹرانسجینڈر کے لیے, تو ایک سوال اہم ضرور ہے کہ بھئی کیا ٹرانسجینڈر کے پاس وہ کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ ریسورسز یا پاور کو یوٹیلائز کر سکے. اگر تو وہ کام واقعی ٹھیک کر رہے ہیں تو ڈیفینیٹلی ہمیں شاید ان کے کام کو زیادہ ہمیں فوکس کرنے کی ضرورت ہوگی. اچھا, یہ ضرور بتائیے جو انٹرنیشنل کے حوالے سے آپ کا ایکسپیرینس اب تک کیا آپ نے کچھ انٹرنیشنل کو ٹریننگز حاصل کی ہیں, کچھ آپ نے کورسز کیے ہیں, اس بارے میں بھی ہمارے ناظرین کو ضرور بتائیے. میں نے ملٹیپل انٹرنیشنل آرگنائزیشنز کے ساتھ کانفرنسز, ٹریننگز اٹینڈ کی ہیں, اینڈ میرے خیال ہے انٹرنیشنل ایکسپوجر بہت امپورٹنٹ ہے ہر انسان کے لیے, کہ جس میں پتہ لگے دنیا میں کیا چل رہا ہے, کیا ہو رہا ہے. اور ایک چیز جو میں نے دیکھا ہے کہ باہر کے ملک میں کہ وہاں پہ جو جسٹس ہے وہ بہت زیادہ ہے, ٹھیک ہے. آپ کے جو کمیونٹی مطلب مسائل ہر جگہ ہیں, دنیا میں کوئی بھی جگہ پرفیکٹ نہیں ہے, لیکن بہتر ہیں بہت چیزیں. اب مطلب کہ آپ کی جو ٹرانسجینڈر کمیونٹی ہے وہاں پہ اتنا فرق نہیں محسوس ہوتا مرد عورتوں اور ٹرانسجینڈرس میں, اور نہ ہی وہاں پہ آپ کی جینڈر کی بیس پر اتنا ڈسکریمنیشن ہوتی ہے یا اس طرح سے ہوتا ہے. نہ ہی مطلب یہ جو میل جو ڈومیننٹ سوسائٹی ہے جیسے پاکستان میں, جس طرح سے وہ ہائی جیک کر لیتے ہیں بہت سی چیزوں کو, ڈومیننٹ ہو جاتے ہیں, اور وہ فٹ پریشرز خواتین پر یا ٹرانسجینڈرس پر کہ جو اپنی آواز نہ اٹھا سکیں. تو میرا خیال ہے کہ لیکن اب چینج پاکستان میں بھی آ گیا, ٹھیک ہے. اب لوگوں کو پتہ ہے, کمیونٹی کو پتہ ہے کہ ہمارا حق کیا ہے اور ہمارا حق کون کھا رہا ہے اور ہم اپنا حق کیسے لینا ہے. کیونکہ جب تک کمیونٹی خود, اب کمیونٹی کو شعور آ گیا تو مطلب اٹس گوئنگ ٹو چینج, کہ اب چیزیں بہتر ہوں گی. جی بالکل, جی ظاہر ہے یہ جو شعور کی بات ہے, جو چینج کی بات ہے, یہ وقت کے ساتھ ساتھ بہت زیادہ امپروو ہوتا ہے. اور اس بات سے بھی ہم بالکل ایگری کریں گے سارو عمران کی کہ ہم جب یہ کہتے ہیں کہ جب ترقی کی بات کرتے ہیں, جو ڈیولپمنٹ کی بات کرتے ہیں, تو اس میں یہ بات کی بات ہے وہ کس جینڈر سے ہے. یہ دیکھا جائے کہ وہ ایک ایز اے ہیومن بینگ اگر وہ کوئی بہتر کام کر رہے ہیں تو ہمیں اس کی ایکسیپٹنس کرنے کی بہرحال ضرورت ہے. ہم جب شروع میں بات کر رہے تھے کہ ہماری سوسائٹی میں ڈائیورسٹی ہے, تنوع ہے, تو اس لیے ظاہر ہے ایک ہماری سوسائٹی کے اندر یہ بات بہت امپورٹنٹ ہے کہ جب ہم یہ بات کر رہے تھے کہ اس شخص نے سوسائٹی کی بہتری کے لیے کام کرنا ہے,
تو اگر وہ کام کو پہلے پریفرنس دی جائے یا پہلے دیکھا جائے تو زیادہ بہتر ہوگا. اچھا سارو, یہ بھی ضرور آپ تھوڑا سا ہمیں ناظرین کو بتائیے گا, کیونکہ آپ انٹرپرینورشپ کے اوپر ظاہر ہے بہت سارا کام کر رہے ہو, آپ یہاں پر جو ٹرانسجینڈر کمیونٹی ان کے ساتھ کام کر رہے ہو, تو اور ہمارے پیچھے جو ہے نا وہ بہت سارے سرٹیفکیٹس بھی موجود ہیں جن میں آپ نے ٹریننگز بھی لی ہیں, جہاں پر آپ ٹریننگز دے بھی چکے ہوں گے, اور بہت سارا کام آپ ٹرانس کے لیے یہ سارا کام کو لے کے آگے چل رہے ہوتے ہو. جو پالیسی لیول پر امپورٹنٹ بات ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ جب تک کچھ چیزیں ایسی قانون کی شکل نہ اختیار کر جائیں یا پالیسیز کے اندر نہ شامل ہو جائیں, کیونکہ ہم نے سنا ہے کہ بہت ساری سیٹیں نادرا آفیسز میں موجود ہیں جہاں پر ٹرانس بیٹھے کام کر رہے ہیں, جہاں پر گورنمنٹ کے سیکٹر کے اندر بہت سارے انسٹیٹیوشن موجود ہیں جہاں پر ٹرانس بیٹھے کام کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ والی جو چینج آیا ہے, یہ والی جو تبدیلی آئی ہے, تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کافی ہے یا اس میں کچھ مزید بہتری کی گنجائش ہے؟ دیکھیں کافی کی جب ہم بات کرتے ہیں تو کافی تو نہیں ہوتا, لیکن سٹل لائک اگر پچھلے 3-4-5 سال میں دیکھا جائے چینج بہت آیا. ابھی بہت دور نہیں, ابھی ریسنٹلی جو پنجاب پولیس نے پنجاب کے ہر ضلع میں وکٹم سپورٹ آفیسر ٹرانسجینڈر کو لیا ہے اپنے آن بورڈ, کوئی بہت بڑی سکسیس ہے. ٹھیک ہے, ہر ضلع, مطلب یہاں پر ملتان میں 9 نمبر پر جو تحفظ سینٹر ہے میڈم ماہی وہاں پر ہوتی ہیں, یہ بگ چینج ہے. مطلب اس میں آپ دیکھیں گورنمنٹ سپورٹ کری, پھر ہمارے پاس گورنمنٹ کے دوسرے ادارے نادرا میں بھی ٹرانسجینڈر ہیں, اور بھی گورنمنٹ ڈپارٹمنٹس میں, میڈیا میں آ رہے ہیں, اور سول سوسائٹی میں, کارپوریٹ سیکٹر میں. لیکن مسائل ابھی بھی بہت زیادہ ہیں, جس میں اسپیشلی جہاں پر اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے مسائل وہاں پہ زیادہ ہیں اسپیشلی. تو یہ مختلف اداروں میں تو ہیں, تو کیا آپ سمجھتے ہو کہ ہمارے ٹرانس جو ہیں وہ سیاست میں بھی جائیں؟ ہاں بالکل جانا چاہیے, اور میرا خیال ہے کہ آپ کا کوئی ارادہ ہے کہ آگے الیکشن میں کوئی حصہ لینے کا؟ نہیں, میرا ایسا ارادہ نہیں, لیکن اگر کوئی ہو تو میں اس کو ضرور سپورٹ کروں گا. اور ابھی بھی ہم نے کیسز ایسے دیکھے ہیں جس میں ٹرانسجینڈرز نے پولیٹیکل سپیسز میں, جیسے کراچی میں ابھی جو ہیں وہ 2-3 ٹرانس جو ہیں وہ پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ فارملی ایسوسیٹ ہوئے ہیں, جو کہ بہت اچھی چیز ہے لوکل باڈی الیکشن میں. اور اس کے علاوہ آئی تھنک کہ مینڈیٹ بھی اس میں اب ایک جماعت, مطلب لائک میں اسپیسیفکلی اگر پیپلز پارٹی کا نام لوں تو وہ بہت آگے ہیں انکلوسیو ڈائیورسٹی میں, کہ انہوں نے وہ فرسٹ انیشیٹیوز لیے ہیں جس میں ٹرانس کو انکلوڈ کر لیا, اس لیے ہمیں لگتا ہے کہ سندھ تھوڑا آگے ہے پنجاب سے. اوکے ہاں ناظرین, ہم اس وقت جہاں موجود ہیں, ظاہر ہے یہاں پر جو سارو عمران ہے ان کا یہ آفس بھی ہے, جہاں پر یہ جو پنک سینٹر ہے اس سیٹ اپ کو بھی یہ چلا رہی ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ ظاہر ہے یہاں پر یہ رہتے ہوئے کام بھی کر رہی ہوتی ہے. ان کے بعد کچھ ناظرین کچھ اسٹوڈنٹس بھی موجود ہیں, اور یہ جو اسٹوڈنٹس ہیں جیسے ذکر کیا پنک سینٹر کی طرف سے کہ ایک پروجیکٹ یہاں پر لانچ ہے جس کے اندر پورے پاکستان کے اندر چل رہا ہے, جس میں خاص طور پر ایسے اسٹوڈنٹس جو ٹرانسجینڈر ہیں, ایسے نوجوان جو ٹرانسجینڈر ہیں اور انہوں نے کسی نہ کسی اسکل ان کے پاس موجود ہے, لیکن ان کو بزنس کی طرف کیسے شفٹ لا سکتے ہیں, ان کو ایز اے انٹرپرینور کیسے بنا سکتے ہیں. تو ایک اسٹوڈنٹ بھی ناظرین یہاں پر موجود ہیں, تو ہم چاہیں گے کہ ہم اس سے بھی ضرور بات کریں, تو ہم ناظرین آئیں اس سے بات کرتے ہیں. جی ناظرین, ہم حمزہ کے ساتھ موجود ہیں, اور جیسے میں نے ذکر کیا حمزہ بہت ہی ٹیلنٹڈ ہے. حمزہ نے جو ٹرانسجینڈر کمیونٹی ہے ان کی جو ڈیولپمنٹ ہے, ان کی جو امپاورمنٹ ہے, اس کے لیے جو سارو عمران ہیں ان کے ساتھ مل کر بہت زیادہ اسٹرگل کر رہے ہیں, اور ان کی جو اسٹرگل ہے یہ ظاہر ہے یہاں صرف پاکستان کے حد تک محدود نہیں ہے بلکہ انٹرنیشنلی ان کا ایکسپوجر بھی موجود ہے. تو حمزہ سے پوچھتے ہیں کہ حمزہ آپ کیسے کام کر رہے ہو, اور آپ نے اس ٹرانسجینڈر کمیونٹی کے حوالے سے کیا محسوس کیا ہے کہ ان کے اندر کیا 2-3 چیزیں ایسی ہیں جو ٹھیک ہو جائیں تو ہمارے سوسائٹی کے اندر ٹرانسجینڈر کمیونٹی بھی ایک عام کمیونٹیز کی طرح, ایک عام جینڈر کی طرح یہاں پر رہنا شروع کر دیں گے؟ دیکھیں میں یہ کہوں گا کہ لائک سارو مینشنڈ کہ انٹرنیشنل لیول پہ جب آپ ایکسپوجر ہوتا ہے آپ کا یا آپ کی انٹریکشن ہوتی ہے تو تب آپ کو ریئلائزیشن ہوتی ہے کہ وہاں اور پاکستان میں کیا ڈفرینس ہے. وہ بہت ایکویلٹی ہے, بہت جسٹس ہے, اور پاکستان میں اویئرنیس اور اس بات کی اتنا نالج نہیں ہے کہ اب جیسے ٹرانس ہے تو ان کو ایک آبجیکٹ کی طرح ٹریٹ کیا جاتا ہے, ہیومنس کی طرح ٹریٹ نہیں کیا جاتا. تو یو ایس میں بھی اور یہاں بھی میری جو اسٹرگل ہے وہ یہ جو قصور ہے, یہ جو ڈرا بیک ہے, یہ ٹرانس کا ہے کہ وہ نہیں ہو پا رہے, اویئرنیس ان کے پاس نہیں آ رہی یا دے نہیں رہی کہیں سے؟ دیکھیں قصور تو ڈیفینیٹلی اوبیسلی تالی دونوں ہاتھ سے بچتی ہے, بٹ موسٹلی ایسے کہ جو کمیونٹی ہے ہماری کمیونٹی ہے, ٹرانس کمیونٹی کے آؤٹ سائڈ جو لوگ ہیں جیسے مین ویمن ہو گئے, ان کا بھی بہت زیادہ فالٹ ہے, کیونکہ جو اپرچونیٹیز ٹرانس کے لیے ہیں اب ان کو وہ مرد حضرات ان پہ بیٹھے ہیں. یہ ایک بہت بڑی آپ اپنے پروجیکٹ کے بارے میں تھوڑا بتائیے گا کہ آپ کا کیا پروجیکٹ ہے جو خاص طور پر آپ یہاں پر کر رہے ہو؟
मेरा प्रोजेक्ट बेसिकली कोलैबोरेशन है मेरी यूनिवर्सिटी और सारा और इमरान के बीच में. बेसिकली हम पिंक सेंटर के साथ कोलैबोरेट करके एक इकोनॉमिक एम्पावरमेंट स्टिमुलस पैकेज लॉन्च कर रहे हैं. तो जितने भी ऐसे ट्रांसजेंडर्स हैं जो अपना बिजनेस लॉन्च करना चाहते हैं या जो अभी बिजनेस कर रहे हैं बट एक स्मॉल स्केल पे, उनको हम अपॉर्चुनिटीज़, गाइडेंस, मेंटोरशिप और फंडिंग देंगे ताकि वो उसको प्रमोट कर सकें. और इन दी एंड हम एक डिजिटल प्लेटफॉर्म बनाएंगे जो कि एक कैटलॉग होगा जिस पे अगर आप जाएंगे तो बेसिकली वहाँ जितने भी ट्रांस एंटरप्रेन्योर्स हैं जो अपनी चीज़ें फॉर एग्जांपल सेल कर रहे हैं या बेच रहे हैं वो आपको वहाँ अवेलेबल होंगी. तो और वो जो प्लेटफॉर्म है वो पाकिस्तान के हद तक महदूद नहीं होगा, वो यूएस में भी हम लॉन्च करेंगे. यूएस में भी करेंगे और ये सारा कुछ सारा डिजिटलाइजेशन के थ्रू होगा. लाइक ये कि आजकल जो ट्रेंड है कि ई कॉमर्स है और फिर जो थ्रू आप जो है ना डिजिटल स्किल्स के जरिए ही आप अपने बिजनेस को लॉन्च कर रहे होते. तो ये सारा इसी पर्सपेक्टिव में है कि वहीं बैठ के ही उन्होंने सारी बिजनेस करनी है लॉन्च, या कहीं पर कहीं किसी ने कोई सेटअप भी बनाना है फैशन डिजाइनिंग का, कहीं पर कोई ब्यूटिशियन का भी कोई सेटअप बनाएगा. यानी लाइव को सेटअप्स भी हैं. ये सारा कुछ आप इसको डिजिटलाइजेशन के ही पर्सपेक्टिव में देख रहे हो? देखिए हम स्किल्स ही वो टारगेट करें जो हम डिजिटली लेके जाएं. अब फॉर एग्जांपल ब्यूटिशियन है तो उसको हम डिजिटली ट्रांसफॉर्म नहीं कर सकते, बट फॉर एग्जांपल हैंडीक्राफ्ट्स हैं या फिर स्यूइंग या स्टिचिंग होगी जो कि हमारे मेन स्किल्स हैं जिस पे हमने बेसिकली स्पॉटलाइट एक डाली हुई है. वो ऐसी स्किल्स हैं जो कि हम इधर से प्रोडक्ट्स बनेंगे और एक्सपोर्ट होंगे और यूएस जाएंगे. तो स्किल्स हम वही टारगेट करें जो कि हम ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पे डाल सकें. और लाइक यू सेड कि ई कॉमर्स तो वो ही हमारी बेसिस बनेगी, क्योंकि विद इन दिस सोसाइटी, पाकिस्तान की सोसाइटी में रह के एक ट्रांस अगर अपना बिजनेस रन करे फिजिकल प्रेजेंस के साथ तो बहुत थ्रेट्स हैं, बहुत हरासमेंट और वर्बल, सेक्सुअल और फिजिकल हर किस्म की. तो ऑनलाइन उनको एटलीस्ट इस बात से सेफ्टी मिल जाती है. और यूएस में क्योंकि इस बात की अवेयरनेस इतनी ज़्यादा है तो ऐसी बिजनेसेस को वो तरजीह दी जाती है, क्योंकि देन अगेन पाकिस्तान का फर्स्ट ट्रांसलेट बिजनेस होगा. तो ये भी एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है ट्रांस कम्युनिटी के लिए. जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमजा. लोगों के अंदर आगाही फैलाने के हवाले से, लोगों तक इन्फॉर्मेशन देने के हवाले से हमारा जो चैनल है, हमारी जो टीम है, हमारा जो प्रोग्राम है, ये इस पूरे मिशन में आपके साथ है. हम कोशिश करेंगे कि आपकी इस गुफ्तगू को, इस सारे अमल को दूर दूर तक फैलाएं और दूर तक लोगों को पहुंचाएं. अगर आपको हमारी इस हवाले से कोई भी जरूरत होगी तो हम आपके साथ हैं. Well, I really appreciate it. I think इस बात की बहुत ज़रूरत है कि जो मीडिया है वो इन बातों को प्रमोट करे और ऐसे बिजनेसेस या ऐसे इनिशिएटिव्स जो हैं जो कि मेन स्ट्रीम नहीं जाते उनको प्रमोट करके वो इस लेवल तक लेके जाएं कि लोगों में अवेयरनेस फैले. और जिस तरह हमारा प्लेटफॉर्म है उसको भी आगे मजीद काफ़ी सपोर्ट की ज़रूरत है. एंड आई रियली अप्रिशिएट कि आपका जो न्यूज़ चैनल है वो इतना उस चीज़ पे एफर्ट और काम कर रहे हैं. जी थैंक यू वेरी मच जी. नाज़रीन, आपने हमारा प्रोग्राम देखा. आज मेरे देश के असासे प्रोग्राम में हम मौजूद थे एक ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के सरकर्दा जो यहाँ पर रहनुमा है, यहाँ पर लीडर है, सारो इमरान के साथ, और साथ ही हमजा भी हमारे साथ थे. आज के पूरे प्रोग्राम के अंदर आपने गुफ्तगू को सुना. ये गुफ्तगू बहुत इंपॉर्टेंट थी क्योंकि हमारी सोसाइटी में जो डाइवर्सिटी है, जो इस डाइवर्सिटी के अंदर इंक्लूजन जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट है. इंक्लूजन हम जब डालते हैं तो डेफिनेटली सोसाइटी के अंदर डेवलपमेंट नजर आती है. लेकिन बहुत ज्यादा मसाइल जो हमारी सोसाइटी में है उसमें एक्सक्लूड कर दिया जाता है बहुत सारे ऐसे तबकात को जो महरूम तबकात होते हैं, जो कमजोर तबकात होते हैं. अगर हम डेवलपमेंट करना चाहते हैं, अगर हम एम्पावरमेंट लाना चाहते हैं तो हमें इंक्लूजन की तरफ आना है. और इस इंक्लूजन में ये महरूम जो तबकात हैं इनको इस वजह से हम एक्सक्लूड नहीं करें कि ये शायद इनके पास स्किल नहीं है, शायद इनके पास जो वो सारी महारतें नहीं है. इनके पास महारतें भी हैं, इनके पास स्किल्स भी हैं. और एक खुशी की बात यह है कि हमारी जो गवर्नमेंट है, ये गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा इस हवाले से सपोर्ट कर रही है. गवर्नमेंट ने बहुत सारे ऐसे इकदाम कर रही हैं कि यहाँ जो ट्रांसजेंडर स्कूल चल रहे हैं यहाँ पर, और ट्रांसजेंडर को बहुत ज़्यादा मौका दिया गया है. गवर्नमेंट ऑफिस के अंदर जॉब्स का मौका दिया गया है. और इसके साथ साथ खासतौर पर जो एक्स कार्ड का इजरा किया गया नादरा की तरफ से, ये बहुत अच्छे इकदाम हैं और इन इकदाम को हम जरूर अप्रिशिएट करेंगे. लेकिन इसके साथ साथ हम गवर्नमेंट से ये जरूर बात करेंगे कि आने वाले वक्त में हमारे जो कम्युनिटी है, ये ट्रांसजेंडर कम्युनिटी है, इनके लिए जरूर इस तरह के इंस्टीट्यूशन होने चाहिए जो स्पेसिफिकली ट्रांसजेंडर की जो स्किल्स हैं, जो स्पेसिफिकली ट्रांसजेंडर के जो इश्यूज हैं उन पर काम कर सके. नाज़रीन, अपनी राय का इज़हार जरूर कीजिएगा. अपने मेज़बान सुल्तान महमूद को इजाज़त दीजिएगा. मेरे देश के प्रोग्राम के इसके यहीं पर हम वाइंड अप करते हैं और अगले प्रोग्राम में एक दफ़ा फिर हम अहम मौजू पर आपके साथ होंगे. विनर्स न्यूज़ टीम को इजाज़त दीजिए. इंशाअल्लाह दोबारा मुलाकात होगी. अल्लाह हाफिज़. अपना ख्याल रखिएगा. पाकिस्तान जिंदाबाद.